لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان اللين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وخاتم النبيين وهادينا وشفينا وحبيب قلوبنا أبي القاسم محمد. وآله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين المنتخبين. ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من يومنا هذا إلى قيام يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد وقوله الحق بالحق. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الدين عند الله الإسلام. صلوات پڑھیں محمد والے. ایک ایسی صلوات پڑھیں جتنی آپ کو آل محمد سے محبت کا اظہار ہو سکے کہ ہاں آپ اپنے تہی دل سے آل محمد کے اوپر درود پڑھ رہے ہیں. ایک آواز بلند آ رہے صلوات. عزیزان گرامی، سامعین اکرام، لائق احترام، عزاداران سرکار سید الشہداء، میں سب سے پہلے درگاہ کی عالیہ نجف ہند جوگی پورہ میں آئے ہوئے تمام زائرین کا، درگاہ کی عالیہ کے خادمین کی طرف سے، چونکہ میں خود یہاں ایک ذمہ داری کو اپنے اوپر فرض سمجھتے ہوئے انجام دے رہا ہوں، درگاہ کی عالیہ کے تمام خادمین کی طرف سے خصوصاً ایڈمنسٹریٹر سید قاصر علی باقری صاحب کی جانب سے آپ کا تہ دل سے خیر مقدم کرتا ہوں، اور شکر گزار ہوں میں خود پروردگار کی بارگاہ میں کہ اس نے اتنا شرف اور اتنی توفیق دی کہ میں آج بارگاہ کے امیر المومنین علیہ السلام میں اپنا نذرانہ عقیدت پیش کرنے کے لیے حاضر ہوا. اور یقیناً یہ بہت ہی حوصلے کی بات ہے کہ صبح سے اب تک آپ در پے در مجالس میں شرکت فرما رہے ہیں، لیکن یہ بات بھی حقیقت ہے، نہ کسی کے چہرے پہ کوئی تھکن ہے، نہ کسی کے چہرے پر کوئی تھکاوٹ ہے، نہ اسے کسی چیز کا احساس ہے. بس مجلسوں میں آپ شرکت کر رہے ہیں. آخر میں اپنی بات کو ذرا تمہیداً یہاں بیان کروں کہ دنیا لاکھ کوشش کر رہی ہے کہ کسی طریقے سے یہ قوم مجلسوں سے رک جائے، مگر اس قوم کو جتنا مجلسوں سے روکا جا رہا ہے، یہ قوم اتنا ہی مجلسوں میں شرکت کر رہی ہے. توجہ دیجئے گا،
جتنے اس قوم کو مجلسوں سے دور کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے یہ قوم اتنا ہی مجلسوں میں شرکت کر رہی ہے۔ اس سے پہلے اور بڑی طاقتیں آئیں کہ تاکہ مجلس کو ختم کر دیں، مگر وہ ختم ہو گئے، ہم باقی ہیں۔ ان کی دولتیں ختم ہو گئی، ہم باقی ہیں۔ ان کی ثروتیں ختم ہو گئی، ہم باقی ہیں۔ ان کے تختوں کو دیمک کھا گئی، ہمارے منبر آج بھی زندہ ہے۔ ان کے لوگ مر گئے، ہم اب بھی زندہ ہیں۔ ان کی تلواریں ختم ہو گئی، ہم زندہ ہیں۔ تلواریں ختم ہو گئی سرکار، مگر تلواریں ختم ہوئی، ہم باقی ہیں۔ زمانہ ہم سے سوال کر رہا ہے، سرکار تم باقی کیوں ہو، وہ فنا کیوں ہو گئے؟ تو سنو صرف ایک جملے میں، تم فنا کیوں ہوئے، ہم باقی کیوں رہے؟ تمہارا امام تھا، ہمارا امام ہے۔ تم فنا کیوں ہو گئے، ہم باقی کیوں ہے؟ تمہارا امام تھا، ہمارا امام ہے۔ اور ایک جملہ اور آپ کی نظر کر رہا ہوں، آپ کی سماعتوں کے حوالے، سنے دنیا گھر وہ ویران ہوتے ہیں جن کے وارث نہ ہو، گھر وہ ویران ہوتے ہیں جن کے وارث نہ ہو۔ اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے، یہ قوم کل بھی وارث والی تھی، یہ قوم اب بھی وارث والی۔ ایک صلوات پڑھے محمد و آل محمد۔ ہم کل بھی وارث والے تھے، ہم آج بھی وارث والے، ہمارے گھر کل بھی آباد تھے، ہمارے ایسا خانے آج بھی آباد ہے۔ لیجیے میرے عزیزوں، جس آئے کریمہ کی تلاوت کرنے کا شرف حاصل کیا، ان الدین عند اللہ الاسلام، اللہ کے نزدیک اگر کوئی دین ہے تو وہ دین اسلام ہے۔ مجھے اس کے ترجمے کے اوپر گفتگو نہیں کرنی ہے کہ کس نے کیا ترجمہ کیا، مگر میں اپنی بات کو چکے آپ کے سامنے پیش کرنا ہے چند معروضات، اس کے لیے میں آپ سے کہہ رہا ہوں کہ اللہ کے نزدیک اگر کوئی دین پسندیدہ دین ہے تو وہ دین اسلام ہے۔ اب میں کہہ رہا ہوں یہ دین اسلام اللہ کی طرف سے ایک مشن ہے، اللہ کی جانب سے ایک مشن ہے، اور دنیا کا کوئی بھی مشن ہو، توجہ دیجئے گا، اگر یہ بات میں آپ تک پہنچا سکا تو یقین جانیے گا کہ پوری مجلس میری آسان ہو جائے گی، کہ دنیا کا کوئی بھی مشن ہو، اس مشن کے لیے پانچ چیزوں کا ہونا ضروری ہے۔ دنیا کا کوئی بھی مشن ہو، اس کے لیے پانچ چیزوں کا ہونا ضروری ہے۔ پہلی چیز، اگر مشن ہے تو اس کے لیے پہلی چیز کی ضرورت ہے کہ اس کا لیڈر ہو، اور لیڈر ہو تو بہتر لیڈر ہو۔ اگر لیڈر اچھا ہے تو مشن آگے بڑھے گا۔ دوسری چیز، اگر مشن میں لیڈر مل گیا تو اس لیڈر کے لیے حمایتی کا ہونا ضروری ہے۔ اگر لیڈر ہے حمایت نہیں تو مشن آگے نہیں بڑھے گا، لیکن اگر لیڈر ہو، حمایت ہو اور دولت نہ ہو، توجہ، اگر لیڈر ہو، حمایت ہو، دولت نہ ہو تو مشن آگے نہیں بڑھے گا، لیکن اگر لیڈر ہو، حمایت ہو، دولت ہو، اگر شجاعت نہ ہو تو مشن آگے نہیں بڑھے گا۔ توجہ ہے، اگر لیڈر ہو، حمایت ہو، دولت ہو، شجاعت نہ ہو تو مشن آگے نہیں بڑھے گا۔ اچھا، اگر تمہیں لیڈر مل گیا، حمایت مل گئی،
دولت مل گئی، شجاعت مل گئی، اور اگر حفاظت نہ ہو تو مشن آگے نہیں بڑھے گا۔ اللہ بہتر جانے۔ میں اپنی بات پیش کر رہا ہوں سرکار، اگر لیڈر ہو، حمایت ہو، دولت ہو، شجاعت ہو، حفاظت نہ ہو تو پھر مشن آگے نہیں بڑھے گا۔ اللہ کا مشن ہے دین اسلام۔ اب سب سے پہلی ضرورت یہ ہے کہ اسلام میں لیڈر اچھا ہو۔ اگر لیڈر اچھا ہے تو مشن آگے بڑھے گا۔ لیڈر اللہ نے بھیجا، بسم اللہ الرحمن الرحیم، وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین۔ ہم نے پیغمبر کو بھیجا ہے عالمین کے لیے رحمت بنا کر، یعنی دین اسلام کا لیڈر وہ ہے جو زمانے کے لیے رحمت بن کے آیا ہے، زحمت بن کے نہیں آیا۔ جو زمانے کے لیے رحمت بن کے آیا۔ اچھا، یہ رحمت کیسے سمجھی جائے؟ دیکھے گا، لیڈر پہچانیے گا، اور یہ بھی یاد رکھیے گا، اگر لیڈر اچھا ہے تو پھر نتیجہ اچھا ہوگا، اگر لیڈر اچھا نہیں تو پھر نتیجہ بھی اچھا نہیں ہوگا۔ اور یہ مشن ہے اسلام، اس کے لیے لیڈر چاہیے بہتر۔ اللہ نے کہا وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین، ہم نے زمانے کے لیے نبی بھیجا ہے رحمت بنا کر۔ یہ سرکار رحمت کیسے سمجھ میں آئے کہ نبی کی رحمت کیا ہے؟ آئیے گا پھر آگے نا، قرآن مجید میں ارشاد ہوا کہ ہم نے آسمان سے بارش کو نازل کیا۔ اگر آپ اس بات پر توجہ دیں گے، یقین جانیے گا نبی کی رحمت سمجھ میں آ جائے گی۔ ہم نے آسمان سے پانی کو نازل کیا رحمت بنا کر۔ رحمت نبی بھی ہے، رحمت پانی بھی ہے، مگر یہ یاد رکھیے گا اس بارش والی پانی والی رحمت سے نبی کی رحمت کو سمجھیے گا۔ جی، پانی والی رحمت سے اس پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی رحمت کو سمجھیے گا۔ الحمدللہ یہ مجالس شروع ہونے سے پہلے کل ہی آپ ہی کے سامنے بارش ہوئی ہے، اور آج ہم جس جگہ بیٹھے ہوئے ہیں اس کے نزدیک کھیت ہی کھیت ہے، الحمدللہ سب نے دیکھا۔ اب میں آپ سے ایمانداری سے رحمت سمجھیے گا، جب رحمت نازل ہوتی ہے تو کیا ساری زمینیں مومنوں کی ہیں؟ بھائی توجہ دیجئے گا، کیا ساری زمینیں مومنوں کی ہیں؟ کہا نہیں سرکار، جب بارش ہوتی ہے آپ کھیت کھلیان میں جائیے گا، ایک کھیت کافر کا ہے، دوسرا منافق کا ہے، تیسرا مومن کا ہے، پھر مسلمان کا ہے۔ میں نے کہا اچھا، اگر یہ سارے کھیت ایک سے ہیں، بارش ہے رحمت۔ اب مجھے ایمانداری سے بتائیے گا، میں نے کہا سرکار چلیے گا ذرا معائنہ کرتے ہیں، جا کے دیکھا جتنی بارش کافر کے کھیت میں اتنی مومن کے، جتنی مومن کے اتنی منافق کے۔ میں نے کہا بھائی یہ زمین تو کسی اور کی ہے، یہ بارش کیسے ہوئی؟ کہا سرکار بات سمجھیے گا، جب یہ رحمت نازل ہوتی ہے تو یہ نہیں دیکھتی ہے کافر کون ہے۔ کافر کون ہے؟ منافق کون ہے؟ یعنی کافر کون ہے، منافق کون ہے، یہ نہیں دیکھ۔ میں نے کہا اچھا، اگر یہ کھیت ہے تو اس سے ذرا اور آگے بڑھیے گا۔ آگے بڑھے تو بارش وہاں پہ بھی ہوئی، مگر دونوں زمینوں میں فرق تھا۔ یہاں بارش ہونے کے بعد کہا مولانا اب کھیتی اچھی ہوگی، مگر اگلے کھیت پر گئے کہا مولانا بارش چاہ کے جتنی ہو جائے مگر اس پہ کوئی اثر انداز ہونے والا ہے نہیں۔ میں نے کہا بھائی بارش ہوئی ہے، رحمت ہے، جتنی اس پہ اتنی اس پہ، آخر وجہ کیا ہے؟ یہ جملہ آپ کی نظر کر رہا ہوں، اگر آپ کی نظر تاریخ پہ ہے تو
صحیح جملے پہ ضرور بولیں گے، کہا مولانا یہ زمین یہ بھی وہی ہے، یہ زمین یہ بھی ہے، مگر دونوں زمینوں میں فرق ہے، یہ سبز و سرسبز و شاداب ہے، وہ بنجر ہے، مولانا رحمت چاہے جیسی ہو، یہ ظرفیت کی بات ہے، یہ ظرفیت کی بات ہے کہ وہ بارش ہونے کے بعد نتیجہ اچھا دے یا نتیجہ برا دے، مگر یہ بات حقیقت ہے کہ اگر لیڈر اچھا ہے تو نتیجہ اچھا ہوگا، اگر لیڈر بہتر ہے تو پھر نتیجہ میں، یہ مشن ہے اسلام، اس کے لیے ضروری ہے، پہلی چیز ہے کہ لیڈر ہو، اگر لیڈر ہو تو بہتر ہونا چاہیے، کہا اگر لیڈر اچھا ہے تو نتیجہ اچھا ہوگا۔ آئیے گا قرآن سے دیکھتے ہیں کہ آخر اگر لیڈر اچھا ہے تو کیا نتیجہ اچھا ہوگا، اور اگر لیڈر اچھا نہیں تو پھر نتیجہ بہتر ہونے والا ہے نہیں، کہا سرکار وہ کیسے، کہا قرآن میں دیکھیے گا، قرآن نے دو لیڈر دکھائے ہیں، ایک لیڈر کا نام ہے موسیٰ، دوسرے لیڈر کا نام ہے فرعون۔ اللہ اکبر، بھئی آپ بیدار ہوئیے گا تو بات آگے واضح ہو جائے گی، کہا دو لیڈر ہے، ایک لیڈر ہے فرعون، ایک لیڈر ہے جناب موسیٰ، اللہ نے حکم دیا۔ اچھا پہچانیے گا یہ فرعون کون ہے جو یہ اعلان کر رہا ہے، انا ربکم الاعلا، میں تمہارا پروردگار ہوں۔ یہ تھا کیا، یہ رب تھا کہ نہیں، یہ تھا نہیں، بن بیٹھا تھا۔ بھئی آپ بولیے گا تو پھر آگے میں بولتا ہوں، یہ تھا نہیں، بن بیٹھا تھا، اگر یہ جملہ پہنچ گیا تو بات واضح ہو جائے گی، تھا نہیں، بن بیٹھا تھا۔ یہ جملہ پلٹ کے کہوں، مسند صداقت پہ جھوٹا بیٹھ گیا تھا، مسند صداقت پہ جھوٹا بیٹھ گیا، اور یہ بھی زمانہ یاد رکھے، جب جب جھوٹا مسند صداقت پہ بیٹھا تو اللہ نے اس کی زبان سے کہلوا ہی لیا کہ میں ہوں نہیں، بن بیٹھا ہوں، میں ہوں نہیں، بن بیٹھا ہوں۔ جب اس نے اعلان کیا نا، انا ربکم الاعلا، میں تمہارا رب ہوں، اللہ نے کہا اچھا اگر تو کہہ ہی بیٹھا ہے تو میں تیری ہی زبان سے کہلواؤں گا کہ میں ہوں نہیں، بن بیٹھا ہوں۔ اللہ نے قحط نازل کیا، جو قحط نازل کیا تو ریایا اس کے قریب آئی، آ کے کہتی ہے فرعون تو کہتا ہے کہ میں رب ہوں، اگر تو رب ہے تو بارش کر، تو بارش کر، مگر جب ریایا اس کے پاس پہنچی تو اس نے کہا مجھے مہلت دی جائے تاکہ میں بارش کروں۔ دیکھیے گا یہ جملہ بھی آپ یاد رکھیے گا، جب جب جھوٹا مسند صداقت پہ بیٹھے تو مہلت ضرور مانگے گا، توجہ ہے، جب جب جھوٹا مسند صداقت پہ بیٹھے گا مہلت ضرور مانگے گا۔ کہا ٹھیک ہے، مہلت دو، ریایا نے مہلت دی، یہ جنگل میں گیا، جا کے دس بد دعا کیا، میرے معبود تو جانتا ہے میں ہوں نہیں، بن بیٹھا ہوں، مگر اے عزت والے میری عزت کی لاج رکھ۔ اس نے دعا کی، اس عزت والے نے اس بے عزت کی لاج رکھی، بارش ہو گئی، بارش ہوئی، ریایا اس کے قریب آئی، کہا فرعون تیرا شکریہ کہ تُو نے بارش نازل کی۔ کہا ٹھیک ہے، اب واپس جائیے گا، دیکھو یہ جملہ اب کام آئے گا، جھوٹا جب بھی مسند صداقت پہ بیٹھے تو اپنی زبان سے کہے گا میں ہوں نہیں، بن بیٹھا ہوں۔ جب بارش ہو گئی، ریایا چلی گئی، یہ پھر جنگل میں گیا، جا کے دعا کرتا ہے میرے معبود تو جانتا ہے میں ہوں نہیں، بن بیٹھا ہوں، مگر میرے
تو میں ہلاک ہو گیا ہوتا. اس کا مطلب یہ ہے جھوٹا جب بھی مسند صداقت پہ بیٹھے گا تو یہی کہتا ہوا اٹھے گا. اللہ نے کہا جناب موسیٰ سے موسیٰ چلو. میں نے کہا نا اگر رہبر اچھا ہے, رہنما اچھا ہے, پیشوا اچھا ہے تو پھر نتیجہ بہتر ہوگا. اللہ نے جناب موسیٰ کو کہا موسیٰ یہ شہر چھوڑو. جناب موسیٰ نے شہر چھوڑنے کے لیے آمادہ ہوئے, اپنے حوالیوں کو لیا اور جا کے دریا کے کنارے پہنچے. عصا مارا, راستہ کھلا, راستہ کھلا. تفسیر نے لکھا چونکہ جناب موسیٰ کی قوم بڑی ضدی تھی, اس نے کہا موسیٰ ہم ایک راستے سے جائیں گے نہیں, ہم 12 قبیلے ہیں, 12 راستے چاہیے. میں کہہ رہا ہوں کہ اگر امام اچھا ہے, رہبر اچھا ہے, رہنما اچھا ہے, قائد اچھا ہے, لیڈر اچھا ہے تو پھر نتیجہ بہتر ہوگا. جناب موسیٰ کی قوم نے کہا یا قوم موسیٰ ہم 12 قبیلے ہیں, 12 راستے چاہیے. جناب موسیٰ نے ایسا مارا, راستے کھلے, راستے کھلے تو کہا ابھی ہم ایسے نہیں, ابھی اس میں دریچے اور چاہیے تاکہ ہم ایک دوسرے کو دیکھتے رہیں. جناب موسیٰ نے ایسا مارا, وہ دریچے بھی کھلے, یہ کام چلی. اب میں آپ سے سوال کر رہا ہوں سرکار, ایمانداری سے بتائیے گا یہ جو دریا میں اترے ہیں یہ قبیلے کتنے؟ جی یہ قبیلے ہیں 12, ان کے لیڈر کتنے ہیں؟ ان کا لیڈر ہے, قبیلے ہیں 12. ادھر فرعون بھی آ رہا ہے, فرعون ڈوب گیا, موسیٰ پار ہو گئے, یہاں قبیلے 12, رہبر ایک. مگر یہ بھی موسیٰ ہے کہ 12 قبیلے والے ایک امام لیڈر اچھا تھا تو پار ہو گئے. یعنی زمانہ سمجھے جب قبیلے 12 ہو, لیڈر ایک اچھا ہو تو وہ قوم پار ہو جاتی ہے. جس کے 12 امام ہو قبیلہ ایک ہو. جس قبیلے کے امام 12 ہو اس قوم کو فکر کرنے کی ضرورت کیا ہے؟ آئیے گا, نبی جیسا اسلام کو لیڈر ملا, اب چاہیے حمایت. حمایتی بنے کون؟ تو پھر سب سے پہلی حمایت کی ضرورت یہ ہے کہ جس کے گھر میں پیدا ہو سب سے پہلا حمایتی وہ. تلاش کرے دنیا کہ آپ کا نبی آیا کس کے مکان میں, رہا کس کے مکان میں, پلا کس کے مکان میں, کھایا کس کے مکان میں, رہا کس کے مکان میں. یہ پہلی حمایت ہے نا. نبی آئے کس کے مکان میں؟ کہا خانہ ابو طالب میں. خانے ابو طالب. مجھے ایمانداری سے بتائیے گا, یہ دنیا کا سب سے بڑا لیڈر آ رہا ہے نا جی, تو کہاں آنا چاہیے؟ کل کیونکہ دنیا کا سب سے بڑا لیڈر آ رہا ہے تو اسے آنا بھی سب سے بڑے گھر میں چاہیے. دنیا کا سب سے بڑا کھانا کون سا ہے جی؟ سب سے بڑا گھر کون سا ہے؟ کیا خانہ کعبہ؟ تو نبی کو چاہیے تھا کہ خانہ کعبہ میں آئے, مگر آئے کہاں؟ کہا خانہ ابو طالب میں. یہ نبی کا وہاں نہ آنا, یہاں آنا کیا ثبوت ہے؟ کہا سرکار ثبوت یہ ہے کہ رحمان کے گھر میں بت تھے, عمران کے گھر میں بت نہیں تھے. ایک صلوات پڑھے محمد و آل محمد پر. یہ نبی کا خانہ ابو طالب میں آنا بتا رہا ہے. خانہ عمران, خانہ رحمان میں بت تھے,
مگر عمران کے گھر میں بت نہیں تھے. یہ پہلی حمایت ہے جو نبی کو مل رہی ہے. اچھا ایسا حمایتی جس گود میں پلے اسے اللہ کہے یہ میری گود ہے, ایسی حمایت. اچھا ابھی آپ نے مولانا مرزا شفق حسین شفق صاحب کی مجلس سنی, انہوں نے جملہ کہا کہ اللہ نے شجرہ طیبہ کی مثال کلمہ طیبہ کی مثال شجرہ طیبہ سے دی, اور یہ بھی بتایا کہ شجرہ طیبہ کیا ہے. نبی ہے اس شجرہ طیبہ کی جڑ, علی ہے اس شجرہ طیبہ کی شاخ, آپ ہیں اس شاخ کے پتے. ابھی میں نے کہا نا کہ سب سے پہلی ضرورت ہے جس جگہ جس زمین میں آپ درخت لگائے وہ بنجر نہ ہو. ہائے ہائے اللہ جانے آپ کہاں کھوئے ہوئے ہیں. میں کہہ رہا ہوں سب سے پہلے درخت لگانے کی ضرورت ہے کہ وہ زمین سرسبز و شاداب ہو. بنجر زمینوں میں درخت نہیں لگتے, یہ زمین سرزمین ہے, یہ سرسبز و شاداب زمین ہے, یہ سرسبز و شاداب یہ گود ہے. اس گود میں دو بچے پلے تو ایک نبی بنا, ایک امام بنا. ایک سلوات پڑھے محمد والے وہاں اللہ یا رسول یا اللہ. پہلی حمایت یہ ہے کہ کہا. اچھا دوسری حمایت یہ ہے کہ بچے کا نام کون رکھے. بھئی آپ کے گھر میں الحمدللہ اگر کوئی بچہ پیدا ہو تو اس کا بڑا ہی تو نام رکھتا ہے. تاریخ سے جا کے پتہ کیجئے گا یہ نام محمد کس نے رکھا. آج جو اذانوں میں گلدستے اذان سے اذان دی جا رہی ہے اشہد ان محمد الرسول اللہ, یہ نام محمد کس نے رکھا. بھئی اس سے پہلے جناب عیسیٰ کا میرے بعد جو نبی آئے گا اس کا نام ہوگا احمد. توجہ دیجئے گا نا, ہے اس کا نام ہوگا احمد مگر نام رکھا گیا محمد. اور اللہ کہہ رہا ہے حدیث قدسی میں میں نے اپنے نبی کا نام سات حجابوں میں چھپا کے رکھا. میں نے اپنے نبی کا نام سات حجابوں میں چھپا کے رکھا. تو یہ حدیث قدسی بھی رکھو اور ابو طالب کا نام رکھنا بھی رکھو, مگر جملہ سنیے گا جسے دنیا کافر کہہ رہی ہے ان کی نظر یہ جملہ ہے. یہ دنیا کا واحد کافر ہے جو زمین پہ بیٹھ کے لوہے محفوظ کا مطالعہ کر رہا ہے. ایک صلوات پڑھے محمد وآل محمد. یہ حمایت ضروری ہے. آئیے آپ کو لیڈر مل گیا, آپ کو حمایتی مل گیا, اب چاہیے اس مشن کو آگے بڑھانے کے لیے دولت. مگر دولت ایسی ہو لوٹ کے غنی نہ بنا ہو. اللہ اکبر, لوٹی ہوئی دولت نہیں ہونی چاہیے, محنت کی کمائی ہو. تو اسلام کو چاہیے کہ دولت جناب خدیجہ آگے بڑھی, لے اسلام لے دولت. جناب خدیجہ نے بڑھ کے دولت دے دی, اب چاہیے شجاعت, اب چاہیے شجاعت. کیوں؟ اس لیے کہ اگر لیڈر ہو حمایت نہ ہو مشن آگے نہیں بڑھے گا. حمایت بھی ہو لیڈر بھی ہو دولت نہ ہو تو پھر مشن آگے نہیں بڑھے گا, اور اگر شجاعت نہ ہو تو پھر مشن آگے نہیں بڑھے گا.
اللہ نے کہا میرے نبی تجھے ایک شجاع چاہیے گا تو 16 رجب خانہ کعبہ میں آ جانا، ایسا شجاع دوں گا، ایسا شجاع، ایسا بہادر کہ جس کا عرب لوہا مانے گی، اس ایسا کوئی شجاع نہیں ہے۔ آئیے، اگر شجاعت مل جائے اور حفاظت نہ ملے تو پھر مشن برباد ہو جائے گا۔ اب چاہیے دین کو محافظ، توجہ دیجیے گا، دین کو حافظ نہیں۔ بھئی کہاں کھوئے ہوئے ہیں آپ؟ دین کو حافظ نہیں، چاہیے محافظ۔ حافظ محرام میں پڑھ سکتا ہے، نوک نیزہ پہ محافظ پڑھے گا۔ حافظ نہیں چاہیے، محافظ چاہیے۔ اچھا مل گیا نا لیڈر، لیڈرشپ کی نمی نے حمایت دی، ابو طالب نے دولت دی، جناب خدیجہ نے شجاعت، شجاعت ملے علی جیسے، محافظ ملے حسین جیسے۔ اچھا اگر انہوں نے یہ دے دیا ہے تو اب انہیں ملا کیا؟ بھائی قرآن ہے نا، اب قرآن سے پڑھے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، حلداؤ لیسان اللہ لیسان، احسان کا بدلہ ہم احسان سے دیں گے۔ کل نبی اگر تو نے مشن بہانے کے لیے یہ کام کیا ہے تو یاد رکھ، اب میں تیری نسل تیری بیٹی سے اتنی چلاؤں گا کہ دنیا یاد رکھے کہ لیڈر اسلام کب وہ کہ جس کی بیٹی سے نسل چلے۔ یہ ایک حمایت، اس کا حضرت الحسان الحسان، احسان کا بدلہ احسان سے ملتا۔ اب ہے حمایت کا حل جزا الحسان الحسان، احسان کا بدلہ ہم احسان سے دیں گے۔ ابو طالب تم نے چند لوگوں کے درمیان میرے نبی کی نبوت کا اعلان کرایا تو یہ احسان ہم پہ ہے، اس احسان کا بدلہ یوں اتاریں گے کہ غدیر میں سوالات کا مجمع ہوگا، تیرا لال ہوگا، نبی کے ہاتھ ہوں گے اور اعلان ہوگا من کنت مولا۔ ایک سلوات پڑھے محمد و آل محمد۔ اے ابو طالب تمہارا احسان کہ تم نے یہاں حمایت کی چند افراد کے درمیان، اب لال تیرا ہوگا، حج ہمارے گھر کا ہوگا، واپسی اپنے گھروں کو ہوگی، اعلان تیرے بیٹے کا ہوگا۔ یہ تیری حمایت، یہ ہے تیرے احسان کا بدلہ۔ آئیے گا آگے بڑھیے، جناب خدیجہ نے دی دولت، اللہ نے کہا حل جدا الحسان الا الحسان، احسان کا بدلہ ہم احسان سے دیں گے۔ تو اے خدیجہ اگر تو نے میرے اسلام کے لیے، پرورش کے لیے اپنی دولت دی تو تیرا احسان ہی اترے گا۔ جب تیری بیٹی کا عقد ہوگا تو یہ کائنات کا ذرہ ذرہ تیری بیٹی کا مہر ہوگا۔ اے خدیجہ اگر تم نے اسلام کو دولت دی تو اب یہ احسان کا بدلہ یوں اترے گا، جب تمہاری بیٹی کا عقد ہوگا تو عقد میں مہر لکھا جائے گا، جب تک نمک کھاؤ گے سیدہ کا احسان، جب تک پانی پیو گے سیدہ کا احسان،
ہواؤں میں سانس لوگے سیدہ کا احسان، تم اپنا پانی پیو گے سیدہ کا احسان، نمک حرام ہو دنیا میں بھاگ سکتے ہو آخرت میں کہاں جاؤ گے؟ یار ایک سلوات پڑھے محمد والے یار، تم یہاں دنیا میں ہی تو جا سکتی ہو آخرت میں کہاں؟ آئیے دولت کا بدلہ اترا، اب ہے شجاعت، یا علی تیری شجاعت سے اسلام پھیلا، تیری شجاعت سے اسلام کی بقا، تیری شجاعت سے میرے نبی کا دین، میرا مشن بچا، تو اے علی امان، اللہ اکبر، بھائی ہر چیز کا بدلہ احسان کا بدلہ احسان سے اترے گا، اے علی اگر تو نے یہاں پہ نبی کی حمایت کی تو اس شجاعت کا بدلہ یہ ہے کہ تجھے شجاع پسند دوں گا، ایک ایسا شجاع بیٹا جیسے تو اور تیرا سانی نہیں، ایسے ہی تیرا بیٹا اور اس کا سانی کوئی نہیں، یقین جانیے گا یہ احسان کا بدلہ ہے، لیکن اللہ نے لیڈرشپ کا بدلہ اتارا، حمایتی کا بدلہ اتارا، دولت کا بدلہ اتارا، شجاعت کا بدلہ اتارا، مگر جب بات آئی محافظت کی، جب آئی بات حفاظت کی، جب آئی حفاظت کے بدلے کی، تو اللہ نے کہا اے میرے حسین یہ بدلہ یوں اترے گا کہ تیری مرضی میری مرضی، جو میری مرضی وہ تیری مرضی، یہ محافظت تھی، یہ حفاظت تھی، یہ مشن تھا، یہ اسلام تھا، جسے مشن کو اللہ نے بھیجا، جس کے لیے ضروری تھی لیڈر کا ہونا، حمایت کا ہونا، دولت کا ہونا، شجاعت کا ہونا، محافظت کا ہونا، مگر میرے عزیزوں یاد رکھیے گا یہ جو نہ حسین نے حفاظت کی ہے نا، یہ یوں ہی حفاظت نہیں کی ہے، اس حفاظت کے لیے حسین نے اپنا 18 برس کا کڑیل جوان بیٹا دیا ہے، بس ہو گئی مجلس تمام، بس آپ مجلس سے اٹھیں گے اور نماز کے لیے جائیں گے، یہ جو حسین نے اپنا اکبر دیا ہے نا، یہ اسی نماز کے لیے اکبر دیا ہے، مگر میرے عزیزوں یاد رکھیے گا انسان محافظت حفاظت کے لیے اپنی دولت دینے کے لیے آمادہ ہو جاتا ہے، مگر اپنی اولاد دینے کے لیے راضی نہیں ہوتا، مگر سلام ہو حسین پر، السلام علی الحسین وعلی اولاد الحسین وعلی صحاب الحسین وعلی اولاد الحسین، حسین نے اپنا اس کو سلام کیا کرو، کیوں؟ اس لیے کہ حسین نے اپنا کڑیل جوان بیٹا دیا ہے، کون کڑیل جوان بیٹا؟ جب جا کے حسین کے قریب یاد پر کھڑے ہوئے تھے نا اور آ کے کہا بابا مجھے رن کی اجازت دیجیے گا، تو حسین نے ایک ہی جملہ کہا نا، میرے لال چاچا کی اجازت اس سے لو جس نے تجھے 18 برس والا، بس میں یہ مسائل صرف جناب علی اکبر کے جملے کے لیے پڑھ رہا ہوں، میرے برادران بزرگ میرے یہاں موجود ہیں، صاحب اولاد یہاں پہ موجود ہیں، یہ بات بہت اچھے سے سمجھیں گے، جناب علی اکبر نے آ کے دست ادب جوڑ کے آقا سے کہا بابا مجھے رن کی اجازت دیجیے گا، امام نے پلک کے جواب دیا میرے لال جا اپنی پھوپھی سے معلوم کر جس نے تجھے 18 برس والا،
علی اکبر خیمے میں گئے, خیمے میں جا کے سلام کیا, السلام علیک یا زینب بنت علی. جیسے یہ سلام کیا ہے نا, سلام کرنے کے بعد کہتے پھوپھی اما اب دیکھا نہیں جاتا, اب مجھے رنگ کی اجازت دیجئے گا. یہ کہنا تھا جناب زینب, فرماتی ہے اے میرے لال اکبر کیا میں نے تجھے اسی دن کے لیے پالا تھا. اللہ اکبر, یہاں پہ میری مائیں بہنیں بھی بیٹھی ہوئی ہیں, انہی مائیں بہنوں میں پھوپھیاں بھی بیٹھی ہوگی. یہ پھوپھیوں کے دل سے جا کے پوچھنا کتنا ارمان ہوتا ہے کہ وہ اپنے بھتیجوں کے سر پہ سہرا سجائیں. یہ 18 برس زینب نے پالا ہے تاکہ اپنے اکبر کے سر پہ سہرا سجائے, مگر وہ اکبر آ کے کہتے ہیں اے پھوپھی اما اب رنگ کی اجازت دیجیے. جناب زینب فرماتی ہے میرے لال کیا میں نے تجھے اسی دن کے لیے پالا تھا. کہا پھوپھی اما اب دیکھا نہیں جاتا بابا کی غربت کو. یہ کہہ کے زینب نے ماتم کیا, اکبر کو ودا کیا. اکبر جب خیمے سے نکل رہے ہیں نا تو حمید ابن مسلم کہتا ہے میں نے دیکھا اکبر کبھی باہر آتے ہیں کبھی اندر جاتے ہیں, کبھی باہر آتے ہیں کبھی اندر جاتے ہیں. میں نے ذرا بغور دیکھا کہ اگر کوئی بزرگ بی ہو تو اکبر کے شانوں پہ ہاتھ رکھے گی, مگر میں نے دیکھا کہ اکبر کے کاندھے پہ کوئی ہاتھ نہیں, کوئی چھوٹی بچی ہے جو اکبر کے آبا کے دامن کو کھینچ رہی ہے, کہہ رہی ہے اے میرے بھیا اکبر جو صبح سے گیا ہے. اللہ یہ نوازوں پہ رحمت نازل کرے, اللہ کو کوئی غم نہ دے سوائے غم شبیر کے. اللہ جو مومنین زائرین یہاں آئے ہیں ان کی تمام دینی حاجتیں پوری ہو. میرے عزیز یہ جس جامی کہتا ہے وہ چھوٹی سی شہزادی ابا کا دامن کھینچ کے کہہ رہی ہے اے میرے بھیا اکبر صبح سے جو گیا پھر واپس نہیں آیا. اللہ بہتر جانے جناب علی اکبر نے جناب سکینہ کو کیسے دلاسا دیا, مگر میرا دل کہتا ہے میں نے پڑھا تو نہیں ہے, مگر میرا دل کہتا ہے جب اکبر نے سکینہ کو سمجھایا ہوگا نا تو مدینے میں سورا یاد آ گئی ہوگی ارے میں جو وعدہ کیا. اللہ اکبر, مگر اکبر نے اللہ جانے سکینہ کو کیسے سمجھایا. خیمے سے نکلے بابا کے قریب آئے, بابا پھوپھی نے اجازت دے دی ہے. اکبر کا اکبر نے حسین کو الوداع کہا, حسین نے اکبر کو الوداع کہا, مگر چلتے چلتے حسین نے اپنے شہزادے سے کہا میرے لال اتنا یاد رکھنا جاتے جاتے مڑ مڑ کے دیکھتے رہنا. اے میرے لال ذرا مڑ مڑ کے دیکھتے رہنا, کیا اس لیے کہ حسین کا دل جانتا ہے کہ آج شبیہ رسول جا رہا. اکبر اپنے بابا کو الوداع کہہ کے چلے, اکبر ابھی راستے میں ہی ہے کہ ایک مرتبہ اکبر نے آواز سنی کہ کوئی پیچھے پیچھے چلا رہا ہے. اب جو مڑ کے اکبر نے دیکھا تو دیکھا کیا بوڑھا باپ کبھی گر رہا ہے کبھی اٹھ رہا ہے کبھی گرتا ہے کبھی اٹھتا ہے. اکبر نے مڑ کے دیکھا بابا کبھی میرا گرتا ہے کبھی اٹھتا ہے. گھوڑے سے نیچے اترے بابا کے قریب گئے, بابا کے قریب جا کے کہتے ہیں اے میرے بابا آپ نے الوداع کہا اب آنے کی ضرورت کیا ہے. حسین نے جملہ کہا اے میرے لال اکبر کاش تو صاحب اولاد ہوتا. اے میرے لال اکبر کاش تو صاحب اولاد ہوتا تو تو سمجھ پاتا کہ اکبر کو کیسے ودا کیا جاتا ہے, مگر الغرض حسین نے اکبر کو ودا کیا. اکبر میدان کارزار میں گئے, اللہ جانے اکبر کتنی دیر میدان میں لڑے, مگر جیسے ہی اکبر جنگ کرتے کرتے 3 دن کا بھوکا پیاسا جب جیت سے زمین پہ آیا تو اپنے بابا کو سلام کرتا ہے, مگر سارے شہیدوں کا سلام الگ, اکبر
تو کدھر ہے؟ ابھی تو اکبر کو مدا کیا تو حسین کو دکھائی دے رہا ہے، مگر ابھی کیا ہوا کہ اکبر تیرے جانے سے میری آنکھوں کا دور چلا گیا۔ اللہ جانے حسین اکبر کے قریب کیسے پہنچے، مگر حسین اکبر کے قریب جا کے بیٹھے۔ بیٹھنے کے بعد اپنے سر کو اکبر کو اپنے سالو پہ رکھا، اے میرے لال بتا کہ آپ کیا وصیت کرتا ہے؟ علی اکبر نے وصیتیں کرنا شروع کی۔ آخری وصیت یہ کہ اے بابا، جب میں مدینے سے چلا تھا تو اپنی بہن صغرا سے وعدہ کر کے چلا تھا، اے میری بہن میں تجھے لینے ضرور آؤں گا۔ اے بابا، اب چاہتا یہ ہوں کہ اپنی بہن کا دیدار کروں۔ حسین نے دو انگلیاں بلند کی، ساری زمینیں پست ہوئی، ایک مکان بلند ہوا، ایک ضعیفہ کو دیکھا، میرے لال اب کچھ دکھائی دیتا ہے، کہا ہاں بابا کوئی ضعیفہ بیٹھی ہے جو ریتے کے ڈھیر کے قریب بیٹھی ہے۔ حسین نے طلب کے کہا اے میرے لال اکبر، کیا پہچانا نہیں؟ یہ ضعیفہ نہیں، یہ تیری سات برس کی بہن۔ حسین نے اکبر کو صغرا کا دیدار دکھایا، مگر ایک مرتبہ حسین فرماتے ہیں اے میرے لال، تیرا ہاتھ سینے پہ رکھا کیوں ہے؟ آخری روایت اور آپ کے رحمت تمام، اے میرے لال یہ بتا تیرے سینے پہ ہاتھ کیوں رکھا ہے؟ بابا کیوں نہیں؟ کا بابا زخم لگا ہے۔ کا بیٹا میرے لال ہاتھ تو ہٹا۔ ہاتھ ہٹایا، حسین نے دیکھا بچے کی انی ٹوٹی ہے۔ حسین نے اکبر کے سینے میں بنسی کی انی کو نکالنا چاہا، علی اکبر نے ہاتھ تو پکڑ لیا، کہا بابا ایسے نہیں، کہا میرے لالا بتا کیا بات ہے؟ کہا بابا جس نے یہ بنسی کی انی توڑی ہے، حسین ابن نمیر اس کا نام ہے، دشمن کا نام لے کے اکبر کہتے بابا حسین ابن نمیر نے جب یہ برچھی کی انی توڑی تو اس نے ایک جملہ کہا، کہا میرے لال کیا کہا؟ کہا میرے بابا اس حسین حسین ابن نمیر کہتا ہے اے اکبر، میں نے سنا ہے تیرا بابا بڑا صابر ہے۔ اللہ علیہ وسلم علیہ وسلم